بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم بنائیں گے آلو کے کباب. سب سے پہلے یہ آلو ابلنے کے لیے رکھ دیں گے, انہیں ڈھک دیں گے. یہ آلو ہمارے ابل گئے ہیں, اب ہم انہیں چھیل لیں گے. اب یہ تھوڑے سے گرم ہیں, اسی طرح ہم سارے آلو چھیل لیں گے. یہ آلو ہم نے چھیل لیے ہیں سارے, اب ان کو میش کر لیں گے اچھی طرح. یہ آلووں کو اچھی طرح میش کر لیں گے. یہ ایک چمچ زیرہ اور تھوڑی سی اجوائن, کٹا ہوا انار دانا, نمک حسب ذائقہ, ایک چمچ کٹی ہوئی مرچیں, ایک چمچ لال مرچیں, یہ دھنیا اور سبز مرچیں اس میں ڈال کے مکس کر لیں گے. یہ اچھی طرح مکس ہو گئی ہیں, اب اس کی ٹکیاں بنائیں گے. اسی طرح ساری ٹکیاں تیار کرتے جائیں گے. یہ ہماری ساری ٹکیاں تیار ہو گئی ہیں, اب انہیں ہم تل لیں گے. یہ ہم آئل شامل کریں گے. ہم تلنے کے لیے رکھیں گے انہیں. یہ ہماری ٹکیاں تیار ہو گئی ہیں, انہیں ڈش آؤٹ کرتے ہیں. یہ ہمارے آلو کے مزیدار سے کباب تیار ہیں, چٹنی کے ساتھ مزے سے کھائیں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. شکریہ.